السلام علیکم ناظرین، شوبز کلک چینل میں خوش آمدید۔ ڈرامہ سیریل قسمت کے قسط نمبر 23 کی پرومو نشر کر دی گئی ہے، جس میں آپ دیکھیں گے سوہا ریان سے کہتی ہے کہ آپ مجھ سے وعدہ کریں کہ آپ رہاب کو والد کی کمی محسوس نہیں ہونے دیں گے، کیونکہ کسی لڑکے کی زندگی میں والدین نہ ہونا یہ صرف میں ہی جانتی ہوں۔ آگے آپ دیکھیں گے کہ کشف ولید سے ملنے کے بعد پریشان ہو جاتی ہے اور اپنے بھائی سے کہتی ہے ولید کا رویہ کچھ ٹھیک نہیں ہے، ایسی سچویشن میں نکاح کا رسک نہیں لے سکتی۔ آگے آپ دیکھیں گے کہ سوہا گھر چھوڑ کر بھاگ جاتی ہے۔ جب ریان گھر واپس آتا ہے تو ملازمہ سے پوچھتا ہے کہ سوہا کہاں ہے، تو وہ جواب دیتی ہے کہ سوہا بی بی تو صبح سے گھر سے گئی ہوئی ہیں۔ اس پر ریان کو شدید غصہ آتا ہے، وہ چلاتے ہوئے ملازمہ سے کہتا ہے سوہا صبح سے گھر سے غائب ہے اور تم مجھے اب بتا رہی ہو؟ تو ملازمہ کہتی ہے سوری سر، مجھے لگا وہ آپ کو بتا کر گئی ہیں۔ تو ریان اس سے کہتا ہے کہ تمہیں کیسے پتا لگا کہ وہ مجھے بتا کر گئی ہیں؟ آگے آپ دیکھیں گے کہ سوہا رات کو کسی جگہ پر بیٹھی ہوتی ہے، وہاں پر ایک عورت آ کر اس سے پوچھتی ہے کہ بیٹا تم لاوارس ہو؟ تو سوہا کہتی ہے کہ ہاں میں لاوارس ہوں۔ اس پر وہ عورت کہتی ہے کہ جس کا کوئی نہیں ہوتا اس کا خدا ہوتا ہے، اور جس کا خدا ہوتا ہے اس کو کسی بات کی فکر نہیں ہوتی۔ کیا ریان سوہا کو ڈھونڈ لے گا یا پھر سوہا خود گھر واپس چلی جائے گی؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔